سب کچھ جانے دیکھے بعیدوں قریب کہیے غیب کی خبریں دینے والا غیب کی خبریں دینے والا غیب کی خبریں دینے والا اللہ کا وہ حبیب مدنی اللہ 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 لا الہ الا ہو حامد و محمود اور محمد دو جگ کا سردار حامد و محمود اور محمد دو جگ کا سردار نبی جی اللہ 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 لا الہ الا اللہ زبان سے پڑھی مل کر اللہ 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 لا الہ الا اللہ مولا نبی الاول کو اللہ اللہ اللہ
اونچی آواز سے، اونچی آواز سے، ماشاء اللہ. اللہ لا الہ الا اللہ، پڑھتے رہیے ماشاء اللہ. اللہ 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 لا الہ الا اللہ، اللہ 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 اپنے تصور میں خانہ خدا ذہن میں رکھیں، آنکھیں بند کر کے اور یہ ورد کریں اور خدا سے دعا کریں، یا خدا اس تصور کو حقیقت میں تبدیل کر دے. کہتے ہم تیری بارگاہ میں آ کر خانہ کعبہ کے سامنے کھڑے ہو کر یہ ورد کریں. اللہ اللہ اللہ